जी हेलो व्यूअर्स, मैं हूं कमर चीमा अपने यूट्यूब चैनल कमर चीमा के साथ। और व्यूअर्स, आज मैंने ये पहले तस्वीर लगाई है ये बताने के लिए कि वज़ीर आज़म इमरान खान को कोविड 19 के पेशेंट हुए थे और उन्होंने अपना जो टेन्योर है वो कंप्लीट किए बगैर ही अपनी मीडिया टीम से मुलाकात कर ली है। और पाकिस्तान में ये बड़ी बहस बन गई है कि इमरान खान साहब जो कि 20 मार्च को जिनको कोरोना वायरस हुआ था और उनके जो स्पेशल असिस्टेंट थे फॉर हेल्थ फैसल सुल्तान साहब, उन्होंने कहा कि वजीर आजम इमरान खान को कोविड 19 के पेशेंट। अभी 5 दिन भी नहीं गुजरे कि कल 25 मार्च को उन्होंने जो है वो अपनी मीडिया टीम के साथ एक मीटिंग की है। अब पाकिस्तान में ये बहस शुरू हो गई है कि वजीर आजम इमरान खान ने ऐसा क्यों किया और उन्होंने अपनी मीडिया टीम को क्यों बुलाया। क्या पाकिस्तान के आम लोगों के लिए भी यही कवानीन है जो इमरान खान साहब के लिए है। कल 25 मार्च थी और 25 मार्च को हमारे 23 मार्च की जो परेड मनसूख हो गई थी बिकॉज ऑफ वेदर, वो हुई। इमरान खान साहब वहां तो नहीं पहुंच सके, ऑब्वियसली वो कोविड के पेशेंट हैं। तो फिर वो अपनी टीम को क्यों मिल रहे हैं? एक तरफ तो वो उनको नहीं उधर तकरीब में नहीं जा सके और अपनी टीम को भी मिल रहे हैं। और अगर देखा जाए तो मैं ट्रंप साहब की भी हेडिंग लगाई हुई है कि व्हाई ट्रंप एंड इमरान खान डिडंट फॉलो कोविड रूल्स। अगर आपको याद हो कि अमेरिकी सदर जो हैं डोनाल्ड ट्रंप साहब, साबिक अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप साहब, उन्होंने भी ऐसे किया था। ये मैं उनकी तस्वीर लगा देता हूँ। ये उन्होंने, आपको याद हो कि वो भी हॉस्पिटल से पहले ही अपने आप को डिस्चार्ज कर लिया था, करवा लिया था। और वो जैसे ही हॉस्पिटल से बाहर निकले वो सीधा ये अपने व्हाइट हाउस के, ये घर की उनकी लॉबी थी, इसके ऊपर आके खड़े हो गए। इसी तरह उन्होंने मास्क उतार दिया और अभी उनको थोड़े दिन ही हुए थे। और इसको जाहिर बात है इनका सांस भी फूला हुआ था। और इस वक्त जो ये मीडिया क्लिपिंग्स जो थी ये चल रही थी कि अभी इज नॉट कंप्लीटली क्योर्ड। अब देखना ये है कि ये लीडरशिप जो दुनिया फॉलो करती है लीडर्स को, तो पाकिस्तान में भी जारी बात है बहुत सारे लोग इमरान खान साहब को फॉलो करते हैं। तो पाकिस्तान में जब हुकूमत पाकिस्तान और एनसीओसी ने ये कहा है कि कोरोना की तीसरी लहर आ चुकी है, तो अब अगर इमरान खान साहब एक N95 मास्क, जो कि प्रॉपर एक मेडिकल वैसे तो लोगों के लिए होता है, वो भी नहीं पहना हुआ, आम एक 10 रुपए वाला मास्क इमरान खान साहब ने पहना हुआ है। और जो उनके साथ दोस्त बैठे हुए थे, उनकी जो मीडिया टीम बैठे थे, उनमें सिर्फ एक बंदे ने N95 मास्क लगाया हुआ था। बाकी सब ने कपड़े वाला मास्क और ये जो 10-15 रुपए वाला मास्क होता है, और इमरान खान साहब ने भी 10-15 रुपए वाला मास्क लगाया हुआ था। इमरान खान साहब बिल्कुल ठीक होंगे, मैं ये नहीं कह रहा कि वो उनकी सेहत ठीक नहीं है, उनको कोई सिम्टम नहीं होगी। लेकिन लीडरशिप क्या करती है? लीडरशिप लोगों को रास्ता देती है कि आपने इस तरह बिहेव करना है। अब अगर आम बंदा घर में बैठा हुआ है, वो कोविड का पेशेंट हो जाए, तो वो कहेगा यार मुझे भी देखो ना, वो इमरान खान साहब तो ऐसे ही थे, कोई मसला ही नहीं है। अमेरिका में भी यही गलती हुई। अमेरिका में भी ये जो लाखों लोग मरे हैं वहां पे, वो इसी वजह से मरे। ट्रम्प ने कहा कोई नहीं है, जुकाम सुकूम है, ठीक हो जाएगा। अब देखना यह है कि लीडरशिप इस तरह की हरकतें क्यों करती है। अब खान साहब की उम्र 68 ईयर्स है। गो के इमरान खान साहब बड़े फिट हैं, एनर्जेटिक हैं, वो एक्सरसाइज बहुत घंटा डेढ़ दो सुना है डेली वो एक्सरसाइज करते हैं। अच्छी बात है, जारी बात है, इसी चीज ने उनको जवान रखा हुआ। और आपको याद होगा कि उनको कोविड होने से 1-2 दिन पहले उन्होंने साइनोफॉर्म जो वैक्सीन थी वो भी लगवाई थी। और साथ ही उनको बुखार और खांसी की अलामत आ गई। जाहिर बात है, सिम्टम्स तो पहले ही बिल्ड हो गए थे, और वैक्सीन, एक वैक्सीन लगवाने से तो कुछ नहीं था, दोनों लगवानी पड़ती हैं। और अब ये चीज भी है। अब उनकी वाइफ को भी कोविड हो गया था। सो जो मेन सवाल उभरता है कि वो जो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के रूल्स हैं, जो कि 29 मई 2020 को गाइडलाइंस जारी की गई, होम आइसोलेशन एंड डिस्चार्ज ड्यूरिंग कोविड 19, ये गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ सर्विसेज रेगुलेशन एंड कोऑर्डिनेशन के रूल्स एंड रेगुलेशन है। उनमें ये कहीं भी नहीं लिखा हुआ कि आपकी अगर सिम्टम नहीं आ रही तो आप जो है ना वो घर से बाहर निकल जाएं या आप लोगों से मिलना शुरू कर दें। मैं जिस चीज को मुझे परेशानी होती है देख के कि जब हमारे लीडर इस तरह के फैसला करते हैं कि वो अपनी टीम को घर बुला लेंगे और कहेंगे जी हाँ जी अब हमने डिस्कस करना है कि फलां नेशनल इशू है, फलां नेशनल इशू है।
تو کیا ہم یہ جو وزیر اعظم صاحب یہ جو بیٹھک تھی کیا یہ آن لائن نہیں کر سکتے تھے؟ کیا ان کے پاس فیسلٹیز موجود نہیں ہیں؟ عمران خان صاحب آئی تھنک اپنے پرائیویٹ گھر بنی گالا میں اس وقت نا وزیر اعظم ہاؤس میں نہیں رہ رہے. تو اگر وزیر اعظم ہاؤس میں وہ نہیں رہ رہے، وہ اپنے پرائیویٹ گھر میں ہیں، تو وہاں سے بیٹھ کے بھی تو وہ کر سکتے تھے. کل ہی دیکھا جائے تو تقریباً 3,500 سے زیادہ جو ہے وہ کیسز آئے، تقریباً 4,000 کے قریب جو کیسز جو تھے وہ آئے تھے. اور یہ جو تعداد ہے یہ پچھلے سال جولائی میں آئی تھی. سو اب امیجن کریں کہ پچھلے سال جولائی میں اتنی پیک تھی اور آج اتنی پیک ہے. اور عمران خان صاحب کا جو پیغام ہے عوام کو وہ یہ ہے کہ میں اپنی میڈیا ٹیم کے ساتھ مل رہا ہوں. اور جس طرح کی ہماری میڈیکل فیسلٹیز ہیں، لوگ تو پرواہ ہی نہیں کرتے، کہتے یار خیر ہے، کاروبار کرنا ہے، نوکری کرنی ہے، ہم پریشان ہیں، لوگوں کے لیے فائنینشیل معاملات ہیں. تو لوگوں کو تو یہ ہوگا بس ٹھیک ہے یار، وزیر اعظم نے بھی تو ایسے کیا، ہم بھی نوکری پہ چلے جاتے ہیں. تو ہو سکتا ہے اگر کوئی بندہ نوکری پہ چلا جائے، کوئی اپنی شاپ پہ چلا جائے، کہ بزنس پہ چلا جائے، تو اس کا نقصان ہی ہو سکتا ہے. وہ خود تو ابھی پراپر کیور نہیں ہوا، وہ کیورڈ نہیں ہے، لیکن وہ کسی اور کو وہ سمپٹم دیتے کیونکہ اس کی باڈی کے اندر تو ہے وہ سارا کچھ ابھی. سو لیڈرشپ کو اپنا ایک رول پلے کرنا چاہیے. یہ لیڈرشپ اپنا رول کیوں پلے نہیں کرتی، یہ سوال ہے جس کو سمجھنا چاہیے. کیونکہ یہ ہمارے ساؤتھ ایشیا میں عمران خان صاحب، یہ ہم اس چیز کو سمجھنا ہے جہاں پہ ہم بیٹھے ہوئے ہیں کہ بھائی یہ لیڈرشپ کی جو دماغ میں خمار ہوتا ہے کہ ہم ہر چیز سے ابو، وی آر ابو دا لا، ہم قانون سے بالاتر ہیں. ٹرمپ صاحب جو تھے وہ بھی یہی کام تھا، وہ بھی سمجھتے تھے کہ میں ہی لا ہوں سارا کچھ، اور وہ ہر چیز اپنی بناتے تھے، ہر چیز اپنی ہی کرنے کی کوشش کرتے تھے. اور وہ سمجھتے تھے کہ نہیں، میرا کوئی ضروری نہیں ہے، جو میں کر رہا ہوں وہ بالکل ٹھیک ہے. اور ان کے یہ جو کیئر لیسنس کا ایٹیٹیوڈ ہے، اس کی وجہ سے بہت زیادہ امریکیوں کو نقصان ہوا. جبکہ جو بائیڈن ان کے جو صدر تھے، انہوں نے اپنی جو وائس پریزیڈنٹ تھی، یہ میں نے تصویر لگائی ہے ان کی، یہ اپنے وائس پریزیڈنٹ کو بتایا تھا کہ آپ کو میں وی پی پک کر رہا ہوں، اور وہ آن لائن ہی بتایا تھا. سو میرا خیال ہے کہ یہ تھوڑے جو ایٹیٹیوڈز ہیں لیڈرشپ کے، یہ تھوڑے بہتر ہونے چاہیے. اور اگر لیڈرشپ اس طرح بیہیو کرے گی، اس طرح چیزوں کو لے کے چلے گی کہ وہ سمجھیں گے خیر ہے یار، کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، یہ تو دیکھو نا عمران خان صاحب جو ہے وہ میٹنگ کر رہے ہیں تو ہم کیوں نہیں کر سکتے. اور ابو آل سارے کی ساری جو قانون کی دھجیاں وہ تو اڑا دی. اب کون یہ ایڈوائز کر سکتا ہے کسی کو کہ آپ گھر بیٹھے؟ کوئی بندہ کل کو کورٹ کچہری چلا جاتا ہے کہ جی وزیر اعظم خان صاحب جو ہیں وہ تو چلے گئے تھے، تو ہمیں کیوں سزائیں دے رہے ہیں؟ کیونکہ کرونا کے حوالے سے پنشمنٹس بھی ہیں، فائنینشیل چارجز بھی ہیں ہمارے اوپر اگر ہم اس کو وائلیٹ کرتے ہیں. تو یہ کرونا کے حوالے سے یہ بھی ہے کہ اگر علامات ختم بھی ہو جائیں تو اس کے بعد آپ کو جو ہے وہ گھر سے نکلنا چاہیے تھوڑا، کیونکہ یہ آپ نہیں ہے صرف، دس از ناٹ واٹ یو آر امپورٹنٹ، آپ کے ارد گرد لوگ امپورٹنٹ ہیں. اور خان صاحب اگر آپ اس تصویر میں دیکھیں تو جن لوگوں کو مل رہے ہیں ان میں سے بہت سارے لوگوں کی جو ایج ہے وہ 60 کے قریب ہے. 3-4 لوگوں کی ایج تو 60 کے قریب، ان کے پرنسپل سیکرٹری بیٹھے ہوئے ہیں، اور ایک اور میڈیا والے بیٹھے ہوئے ہیں، شبلی فراز صاحب 60 پلس ہیں. سو یہ اس طرح کا بیہیویئر اور جسچر جو ہے مجھے اس سے اختلاف ہے. میں نہیں کہتا کہ خان صاحب ظاہری بات ہے بیمار نہیں ہے، ان کو کوئی کھانسی نہیں ہے، بخار نہیں ہے، تو مل رہے ہوں گے آبویسلی، دس از شیور، اسی لیے تو وہ ڈاکٹروں نے ان کو 24 گھنٹے بتایا ہوگا، اس لیے تو یہ سارے ملنے آئے ہیں. لیکن پوائنٹ یہ نہیں ہے، پوائنٹ یہ ہے کہ آپ نے بیہیویئر کیا شو کیا، آپ نے ایٹیٹیوڈ کیا دکھایا، آپ نے پیغام کیا دیا. آپ کا پیغام یہ ہے کہ کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، آپ کا پیغام یہ ہے کہ خیر ہے، آپ کا پیغام یہ ہے کہ نہیں، آپ اس کو اتنا زیادہ پریشان نہ ہو اس کے بارے میں، یہ آرام سے ہو سکتا ہے. سو یہ جو لیڈرشپ کا پیغام ہے، دیٹ از دا پوائنٹ جو مجھے پریشان کرتا ہے، جو پاکستانیوں کو پریشان کرتا ہے، اور جس نے پاکستان کے سارے سوشل میڈیا پہ اور مین اسٹریم میڈیا پہ اس ڈیبیٹ کو جنریٹ کر دیا کہ این سی او سی کی جو لیڈرشپ ہے، یا جو ہماری میڈیکل کمیونٹی ہے، جو ہمارے ایگزیکٹو کے ادارے ہیں، جب وہ امپلیمنٹ کرانے جائیں گے تو وہ کہیں گے جی خان صاحب کا تو 20 تاریخ کو آیا تھا اور 25 کو وہ اپنی میٹنگز کر رہے ہیں، تو ہم کیوں نہیں کر سکتے؟ ہمیں کون روک سکتا ہے؟
ہم کیوں دکان اپنی بند کریں، ہم کیوں شاپ پہ جائیں، مجھے تو بس ہلکی سی کھانسی تھی اور میں نے تو، لوگ اس سے ٹیسٹ کروانے بھی نہیں جائیں گے، لوگ بتائیں گے نہیں، لوگ اپنے آپ کو والنٹری پیش ہی نہیں کریں گے اگر ان کو کوئی سمپٹم ہوگا. سو آئی پرسنلی فائنڈ آؤٹ کہ ہمیں خان صاحب کو آئی تھنک ہی شوڈ اپولوجائز آن دس بہیویئر. اگر وہ اپولوجائز کریں گے تو اس سے ایک اور پازیٹیو جیسچر آئے گا، اور اگر وہ اپولوجائز نہیں کریں گے، وہ اپنے آپ کو کہیں گے نہیں میں ٹھیک ہوں، تو اس سے تاثر بالکل ڈفرنٹ جائے گا. سو اٹ ڈپینڈس آن دا پرائم منسٹر آف پاکستان کہ وہ اسی بہیویئر کو لے کے چلنا چاہتے ہیں، کیئر فری ایٹیٹیوڈ کو، یا کہ وہ اپولوجائز کرنا چاہتے ہیں. سو لیٹس ویٹ اینڈ سی. ابھی تو کل ان کی جو تصویر ہے وہ آئی ہے. تھینک یو ویری مچ.